अस्सलाम वालेकुम खातून हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। बड़ी इम्पोर्टेंट और दिलचस्प डेवलपमेंट्स चल रही हैं। आपने सुप्रीम कोर्ट की हियरिंग कल देखी और उसमें मुख्तलिफ जो रिमार्क्स हैं, उसका भी ज़रा तज़किया करेंगे और देखेंगे कि ये मामलात किस तरफ चल रहे हैं। एक एक्साइटमेंट मैं देख रहा था पूरे मीडिया में, ख़ास तौर पे जो पीटीआई का जो हमदर्द मीडिया है, उसमें एक एक्साइटमेंट नज़र आ रही थी कि जी कुछ होने जा रहा है, कुछ अच्छी चीज़ें आ रही हैं खबरें। ज़ाहिर है कि इतनी एक पॉसिटी है अच्छी खबरों की, तो लोगों को होता है कि जैसे अभी पता नहीं क्या होने वाला है। तो उसका भी ज़रा तजिया करते हैं कि क्या वाक़ईतन ये अनफिट था, फाउंडेड एक्साइटमेंट थी, इसका ज़रा तजिया करेंगे। साथ-साथ मुख्तलिफ चीज़ें जो दीगर चल रही हैं, उनका भी ज़रा तजिया करेंगे। ख़ास तौर के ऊपर ये जो जस्टिस रॉबर्ट सत्तार के लेटर के बाद उनके जो साथी जजेस थे, उसके बाद जो मुख्तलिफ जो चीज़ें सामने आ रही हैं, उसमें चीज़ें अब थोड़ी-सी मूव होनी शुरू हुई हैं। कुछ मूवर्स एंड शेकर्स जिस तरह कहते हैं ना, तो दे हैव बिकम मूवर्स एंड शेकर्स। अच्छा, साथ ही साथ हम देख रहे हैं कि जो जुडिशरी के जो बाकी मामलात हैं, उसके ऊपर अभी काज़ी साहब के ऊपर भी इसका इम्पैक्ट आएगा, उसको भी ज़रा देखेंगे। साथ हम देख रहे हैं कि अमेरिकन एम्बेसडर की मुलाकात हुई है उमर अयूब साहब के साथ और उसका क्या बैकग्राउंड है, उसका क्या इम्पैक्ट है, क्यों ये मुलाकात की गई है, इसका भी देखेंगे और पीटीआई के अंदर भी इंटरनली भी कुछ चीज़ें चल रही हैं, गंदम का स्कैंडल भी है, मुख्तलिफ चीज़ें चल रही हैं, इसका ज़रा तजिया करते हैं और हमें जॉइन कर रहे हैं इन तमाम अमूर पे गुफ्तगू करने के लिए पाकिस्तान साइंस फाउंडेशन के साबिक सरबराह जनाब डॉक्टर फरीद मलिक साहब। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम जी। सलामुअलैकुम जी, सलामुअलैकुम। बहुत वालेकुम शुक्रिया डॉक्टर अस्सलाम। साहब। ये ये चलें अब आपको याद आ जाता है, ये आपको याद आ जाता है माशाल्लाह। वो कहते देर और आए दुरुस्त आए। दुरुस्त आया। देखिए ना लोगों में हमारे यहाँ इंशाल्लाह ऐसे-ऐसे लोग पैदा होंगे कि जो इंशाल्लाह छोटी-छोटी चीज़ों को हमें बताएँगे कि क्या-क्या करना है आपने, क्या नहीं करना। सही और सही। और देखें वो जो एक एक ऐसी पॉपुलेस या ऐसी इलेक्ट्रेट जिसको कह लें या अवाम कह लें, जो पढ़ी-लिखी हो और जिनके अंदर शऊर हो, ये बड़ी खुशनसीबी होती है। तो ये हमें नहीं टोकने वाले, रोकने वाले सब लोग हैं। मगर साथ-साथ कुव्वत मुदाफ़ियत भी हो। देखें ना कुव्वत ये बड़ा मुदाफ़अत का तो ज़रूरी अभी कुव्वत मुदाफ़अत का तो मैंने अभी जाके आगे ज़िक्र करना है जनाब, अभी है। आप हाँ, ज़रा ठहरें, मैंने देखें ना अपने ये आर्टिकल भी पढ़ लिया। मैंने कुव्वत आपका आर्टिकल भी मुदाफ़ियत पढ़ा है। भी ज़रूरी हाँ, है। हाँ, वो ज़रूरी है, वो ज़रूरी है। अच्छा जी, लेकिन सबसे पहले जो इम्पोर्टेंट वो आई हैं सुप्रीम कोर्ट से और आपने देखा होगा डॉक्टर साहब के आज जो फैसला था पेशावर हाई कोर्ट का, वो अतर मीनाना साहब के साथ जो एक बेंच है उनका मंसूर अली शाह साहब के साथ जो हेड कर रहे हैं मंसूर साहब और साथ जमाल मंतुखिल साहब थे उनका नहीं जमाल मंतुखिल नहीं थे, मेरे ख्याल है कुछ और थे। वो मैं देखता हूँ, चेक करता हूँ वो कौन थे। एनीवे मंदखेल मखसूस नहीं है। नशीतों जी। का हाँ, मखसूस नशीतों का जो केस है, वो पेशावर हाई कोर्ट का फैसला उन्होंने मुअत्तल कर दिया। अच्छा, अब ये मुअत्तल तो हो गया। उसमें जो रिमार्क्स आए हैं ना, वो मैं उनमें से 1-2 आपको पढ़ के सुनाता हूँ। वो कहते हैं जी कि ख़ास तौर पे जस्टिस अतर मनीरुल्लाह साहब हैं, उनका एक रिमार्क मैं आपको सुनाता हूँ। वो कहते हैं कि सियासी जमात को मखसूस नशिस्तें जीती हुई नशिस्तों के तनासुब से ही मिल सकती हैं। कानून में कहाँ लिखा है कि इंतखाबी निशान ना मिलने पर वो सियासी जमात इलेक्शन नहीं लड़ सकती? बड़ा पर्टिनेंट सवाल उन्होंने उठाया। फिर कहते हैं कि पहली बार ऐसा हुआ है कि एक बड़ी सियासी जमात को इंतखाबी निशान से महरूम कर दिया गया है और ये उन्होंने इनडायरेक्टली काजी साहब की भी थोड़ी-सी क्लास लेने की कोशिश की है। कानून में कहाँ लिखा है कि बची हुई नशिस्तें दोबारा उन्हीं सियासी जमातों में तक़सीम कर दी जाएँगी। अच्छा, जस्टिस जो हैं मंसूर अली शाह साहब, वो जो कि हेड कर रहे हैं इस बेंच, उन्होंने कहा कि मिसाल के तौर पर अगर कुल नशिस्तें 206 हैं, जिनमें से 200 अरकान असेंबली जो है वो आज़ाद मुंतखब हो गए हैं, तो जबकि सिर्फ़ जो 6 हैं, वो सियासी जमातों के पास है। तो क्या आप ये कह रहे हैं कि 70 मखसूस नशिस्तें जो हैं, वो 200 आज़ाद अरकान को नहीं बल्कि 6 सियासी जमातों को मिलेंगी? इलेक्शन कमीशन के वकील जो हैं, उन्होंने जवाब दिया, जी हाँ, बिल्कुल ऐसे ही होगा। जिस पर कमरा अदालत जो है, वहाँ पे एक ज़बरदस्त किस्म का लाफ्टर हुआ और जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि जनाब आपकी बात पर अब देखें हँसी की आवाज़ें आनी शुरू हो गई हैं। तो ये जो सूरत-ए-हाल डेवलप हुई है, इसमें अब यूँ लग रहा है जैसे कि 2/3 मेजॉरिटी का जो ख्वाब था काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब का और जो उनके बैकर्स हैं उनका, वो तो अब पूरा होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। व्हाट्स योर टेक ऑन इट? देखिए जी मैं लॉयर्स मूवमेंट में मैंने मंसूर अली शाह साहब और एक अपना दूसरे जो आप जज साहब अतर मिनरल अच्छा मिनरल साहब के साथ बहुत क्लोजली हमने काम किया है लॉयर्स मूवमेंट में और मेरा हमेशा से इन पे भरोसा और इत्तेकाद था क्योंकि मैंने इनको बड़े करीब से देखा और पीछे जब कुछ लोग इनकी मुखालफत भी करते थे तो मैं उनको यही कहता था कि नहीं ये इंडिपेंडेंट जजेस हुँ, ये अपना अपना सोच विचार के फैसला करते हैं ये वो
وہ جس سے پوچھا کہ لگے گئے ججز نہیں. ہاں اچھا, اور میں ان کو بھی جانتا ہوں, قاضی صاحب کو بڑا کلوزلی جانتا ہوں, تو ان کے بارے میں ذرا میرا مکسڈ اوپینین تھا, ابھی بھی ہے. ان کے بارے میں تو مجھے بڑی کلیئرٹی تھی کہ یہ انڈیپینڈنٹ ججز. یہ دیکھیں, اب سلسلہ یہ ہے کہ جو سمجھنے کی بات ہے, جو ہم انڈر ایسٹیمیٹ کر رہے ہیں وہ ساری چیز, وہ یہ ہے جو 8 فروری کا مینڈیٹ اس کو انڈر ایسٹیمیٹ کیا جا رہا ہے, یا اس کو کور کیا جا رہا ہے, اور یہ شو کیا جا رہا ہے کہ جی یہ اس مینڈیٹ کی کوئی اتنی اہمیت نہیں ہے. اور یہی غلطی 1970 میں بھی ہوئی, جب ایک بڑا کلیئر مینڈیٹ تھا الیکشن کا, اور اس الیکشن اس مینڈیٹ سے پھر پیچھے ہٹنا بڑا مشکل ہوتا ہے. دیکھیں نا, اسی لیے وہ کوشش کرتے ہیں کہ کسی طریقے سے مینڈیٹ نہ ہو, اور ساری کوششوں کے باوجود جب لوگوں نے مینڈیٹ دے دیا, اور اگینسٹ آل آبسٹیکلز, جتنے راستے میں رکاوٹیں پیدا گئی, اس کے باوجود مینڈیٹ جب دے دیا, تو دین اٹ از ریٹن آن دا وال. اب اس کو روکا نہیں جا سکتا. اب یہ جو ہے یہ اٹل ہے, یہ فیصلہ قوم کا اٹل ہے, اس کو روکا نہیں جا سکتا. جوڈیشری کے پاس ایک چانس ہے کہ اس کو ایمیکیبلی سیٹل کر دے, اور مینڈیٹ کی رسپیکٹ اور مینڈیٹ کی کو امپلیمنٹ کر دیے, لاگو ہو جائے مینڈیٹ, تو پھر تو ہم کرائسس سے بچ جائیں گے. مگر اگر یہ مینڈیٹ, جس طرح میں نے پچھلی بھی انٹرویو میں کہا تھا, کہ اگر بیلٹ پریویل نہیں کرے گا تو پھر بلٹ آ جاتی ہے, اور خدا نہ خواستہ اس طرف ہمیں نہیں جانا چاہیے, کیونکہ یہ ایک ریالٹی ہے. تاریخ نے ہمیں یہی سکھایا ہے کہ بیلٹ اگر نہیں پریویل کرتا تو پھر بلٹ آ جاتی ہے, اور اللہ نہ کرے یہ ہو. اور میرا خیال ہے ججز, اور خاص طور پہ یہ دو میرے جو دوست ہیں, منصور علی شاہ اور اطہر من اللہ صاحب, میں ان کو بڑا قریب میں نے ان کو دیکھا ہے, اور ان میں ریزسٹنس, ان کی تھنکنگ سے میں بہت واقف ہوں. یہ انڈیپینڈنٹ لوگ ہیں, پروگریسو لوگ ہیں, تو ان کو دے آر سینسنگ کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں. اور دیکھو نا, یہ بعض لوگ میرا خیال ہے کہ یہ جوڈیشری کے لیے بھی ایک بہت ہی نادر موقع ہے کہ وہ اپنے آپ کو اسرٹ کر سکے, اور اپنی جو سپیس انہوں نے لوز کی تھی اس کو واپس ریگین کر سکے. بالکل آپ کی بالکل جوڈیشری کے لیے بھی یہ موقع ہے کہ یہ وہ اپنے آپ کو ری اسرٹ کرے جس طرح تھی, دیکھے نا. اور یہ گولڈن موقع ہے. مگر ہمارے یہاں انفارچونیٹلی لوگ اپنے ذاتی مفادات کی خاطر کئی دفعہ قومی اور انسٹیٹیوشنل مفادات جو ہیں ان کو کمپرومائز کر جاتے ہیں, اور یہ کلونیل تھنکنگ, اور یہ کلونیل جو ہم پہ پاس آن ہوا ہے, اس کا افیکٹ ہے. کہ ہم ریٹائرمنٹ کے بعد سب کو عقل آ جاتی ہے پاکستان میں, اور دوران ملازمت نہیں عقل آتی. دوران ملازمت آپ اوبیڈینٹ سرونٹ رہتے ہیں, جو ہی آپ اب یہاں سے ایک چھوٹی سی مثال دیکھ لیں نا. اب یہ چھوٹی سی مثال دیکھ لیں, حالانکہ جو خبریں چل رہی ہیں, میں تو اس کی بنیاد پہ یہ بات کر رہا ہوں کہ اب آپ نے جو بات کہی ہے کہ ریٹائرمنٹ پہ سارے بڑے عقل مند ہو جاتے ہیں, یہ جو ایک سٹیج آتی ہے, انسان کا ایک پورا کریئر ہوتا ہے ڈاکٹر صاحب, اس کو بندہ آ کے اس موقع کے اوپر کبھی بھی یہ نہیں ہونا چاہیے کہ وہ اپنی لیگیسی کو کمپرومائز کرے. لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ بقول لوگوں کے کہ قاضی صاحب جو ہیں وہ اس وقت اپنی لیگیسی کو بچانے کی بجائے وہ اپنی صرف ایکسٹینشن کے چکر میں پڑے ہوئے ہیں کہ یار مجھے چلے 2 سال مزید مل جائیں گے, مجھے یہ مل جائے گا. یہ کتنی عجیب بات ہے کہ ایک اتنا بڑا کریئر, اتنا شاندار کریئر آپ چھوڑ کے آپ صرف 1-2 سال کے لیے اپنے مفادات کے لیے آپ سب کچھ کمپرومائز کر دیں. دیکھیں جی, ایک شعر ہے جو میری والدہ بہت پڑھا کرتی تھی, مجھے بھی بڑا پسند ہے. یہ کوئی کہتے ہیں ابھی اس راز سے کوئی گزرا ہے, بتا دیتی ہے شو کی نقش و پا. اب یہ ہر شخص نے یہ فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ کس قسم میں نقش و پا چھوڑنا چاہتا ہے. بعض لوگ جو ہیں وہ دولت کے انبار کو ایک نقش و پا سمجھتے ہیں کہ یہ ہم نے ایک امپائر کریٹ کر دی, دولت کما لی, اور لنڈن میں فلیٹ بنا دیے, اپارٹمنٹ بنا دیے, ہمارے بچے یہاں رہیں گے اور آرام کی زندگی بسر کریں گے. تو یہ اب آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ نے کس قسم کے نقش و پا چھوڑتے ہیں, اور یہ ہر شخص نے بچے بھی فیصلہ نہیں پوچھتے, بچے بھی نہیں پوچھا کرتے پھر ان کو. صحیح بات ہے. تو وہ بچے بھی بلکہ اس قسم میں نقش و پا کو مٹانا چاہتے ہیں, کیونکہ وہ ان کے لیے وہ ایک قسم کے وہ اس طرح کی مالا ہوتی ہے, بدنامی کا وہ ذریعہ بن جاتا ہے. وہ ایزی منی ہوتی ہے, ایزی کام ایزی گو والی بات ہوتی ہے. اچھا, لیکن اس میں اب صورتحال جو ہے اس میں آپ دیکھیں کہ ایک چیز تو آپ کریڈٹ ان 6 ججز جو بابر ستار صاحب ہیں, انہوں نے جو لیٹر لکھا ہے اس کے بعد ہم کم از کم ایک چینج دیکھ رہے ہیں جوڈیشری میں.
ہم ایک دیکھ رہے ہیں کہ ایک تھوڑا سا سینس آف جو ہے نا ایک رسپانسبلٹی یا اونرشپ ان کے اندر آئی ہے کہ نہیں یار ہم نے کچھ کرنا ہے. تو یہ جو ایک تو وہ ان کا میرا خیال ہے کہ ان کو ہمیں سلوٹ کرنا چاہیے کہ جنہوں نے یہ کیا ہے اور پھر اگینسٹ آل آڈس کیا ہے. اس سے آپ سمجھتے ہیں کہ سچویشن جو ہے آہستہ سب چینج ہونی شروع ہو گئی ہے اور جو جوڈیشری ہے وہ اب اپنا اسرٹ کرے گی اور اپنی جو جس طرح ہم نے پہلے بات کی کہ اپنی سچویشن جو ہے اس کو بہتر کرے گی, ری گین کرے گی. اور اس میں سب سے بڑا جو فیکٹر ہے وہ یہ ہے کہ قاضی صاحب کی جو ایکسٹینشن ہے وہ والا جو پلان لوگوں میں جو بنایا ہوا تھا رپورٹڈلی وہ ایٹ سٹیک ہے اور وہ سارے کا سارا ڈولڈرمز میں چلا جائے گا. ہاں جی بالکل, میں یہ محسوس کر رہا ہوں. اصل میں دیکھیں ہمارے سسٹم میں وہ جو ہے نا کہ جی ہو ول بیل دا کیٹ, وہ بڑا امپورٹنٹ ہے کیونکہ بیل دا کیٹ کے یہاں وہ نقصانات بہت ہیں, تو اس لیے لوگ خاموش ہو جاتے ہیں. یہ بیل دا کیٹ نہیں. جو ان 6 ججز نے جو گھنٹی ڈال دی ہے اس کی بلی کے گلے میں, اب وہ بجتی رہے گی. اس گھنٹی کو اب خاموش کرنا بہت مشکل ہے, میں سمجھتا ہوں. صحیح. تو یہ وہ میں جب اٹلی گیا تو وہ بٹالین سے گپ شپ ہو رہی تھی, تو میں نے ان سے یہ کہا, میں نے کہا یار ہم نے سنا تھا کہ جو جرمن ٹینکس ہوتے تھے ان کا ریورس گیئر نہیں ہوتا تھا, صرف فارورڈ گیئر ہی ہوتے تھے, آگے جاتے تھے یا جیت جاتے تھے یا مر جاتے تھے, واپسی کا کوئی نہیں ہوتا. تو میں نے کہا سنا اٹیلینز جو ہے ان کا ایک فارورڈ گیئر تھا اور 4 ریورس گیئر ہوتے تھے. سی یہ ایک فارورڈ گیئر اور 4 ریورس کرتی ہے. سی تو وہ کہتے ہیں ہم وائی ناٹ, ہم مرنا نہیں چاہتے, ہم جنگ ضرور لڑتے ہیں بٹ وی ڈونٹ وانٹ ٹو ڈائی ان دی وار. تو میرا مطلب کہنے کا یہ ہے کہ یہ اب جو گیئر ہے وہ جوڈیشری جو ہے اب وہ فارورڈ گیئر میں جا رہی ہے. سی جوڈیشری کو پتا ہے کہ یہ بہت ریورس گیئر لگ چکے ہیں اور اس ریورس گیئر لگانے میں ہماری بےزتی ہے, ہماری وہ ناکامی ہے, اور ملک اور قوم کو سسٹین کرنے کے لیے اب ہم نے اپنا رول پلے کرنا ہے, یہ ضروری ہے. ورنہ یہ ہے کہ بات آگے چلی جائے گی. دیکھیں ان کے ہاتھ سے بھی نکل جائے گی. اب اس مینڈیٹ کے بعد, فیبروری 8 کے مینڈیٹ کے بعد, یہ جو آواز خلق ہے اس کو روکنا بہت مشکل ہے اور اٹس آلموسٹ امپاسبل. جو بھی جتنی بھی آپ کوشش کر لیں یہ نہیں روک سکتے. اچھا ڈاکٹر صاحب, اگلا جو ایشو ہے وہ یہ ہے کہ عمر ایوب صاحب جو ہمارے اپوزیشن لیڈر ہیں, ان کی ملاقات ہوئی ہے امریکن ایمبیسڈر کے ساتھ. امریکن ایمبیسڈر ڈونلڈ بلوم ہیں, وہ پارلیمنٹ میں جا کے ان کو ملے ہیں. اور اس کا تھوڑا سا میں ذرا بیک گراؤنڈ بتاتا ہوں آپ کو کہ پچھلے دنوں میں آپ کو یاد ہوگا کہ چک شومر جو کہ میجورٹی لیڈر ہیں ان دی ہاؤس, انہوں نے ایک جو پاکستان کے جو ایمبیسڈر ہیں وہاں پہ ان کو فون کیا تھا اور رپورٹڈلی جو کہ انٹرسیپٹ نے اس کو رپورٹ کیا تھا کہ انہوں نے کہا کہ آپ نے خبردار عمران خان کو قتل کرنے کا کوئی منصوبہ بنایا تھا. یہ اس میں رپورٹ ہوا تھا. اچھا پھر آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ بریڈ شرمن جو کانگریس مین ہے, انہوں نے بھی جب ہیئرنگ ہوئی تھی ڈونلڈ لو والی, تو اس میں انہوں نے کہا تھا کہ میں امریکن ایمبیسڈر کو کہوں گا کہ وہ جا کے ملے عمران خان کو. اچھا پھر ساتھ ہی ساتھ ایک اور فیکٹر بھی دیکھیں کہ جو ٹرمپ کی ویو ہے وہ اس وقت بہت زیادہ اونچی جا رہی ہے. لوگوں کو نظر آ رہا ہے کہ اگلا پریزیڈنٹ جو ہے وہ ٹرمپ آ رہا ہے. اچھا یہ بھی چیز ہے. ساتھ ایک اور چیز ہے کہ گنڈا پور کی ملاقات ہو رہی ہے بشرا بی بی صاحبہ کے ساتھ. اب گنڈا پور کہاں پہ اور بشرا بی بی کہاں پہ؟ اب یہ ساری چیزوں کو اگر آپ جوڑیں اور کنیکٹ کریں اور ایک ایسا سینیریو ڈیولپ کریں تو چیزیں لگتا ہے کہ کچھ جو ہے وہ موو ہو رہی ہیں, مذاکرات کی طرف بڑھ رہی ہیں. آپ کی کیا ٹیک ہے جس کے اوپر؟ دیکھیں امریکنز جو ہے وہ اپنے انٹرسٹ میں کام کرتے ہیں, ہر ملک کرتا ہے, صرف ہم نہیں کرتے. ہم نہیں کرتے کیونکہ ہمارے ہاں غدار بہت ہیں جو ملک بیچنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. یہ ہماری ٹریجڈی ہے کہ ہم نہیں کرتے. ہر ملک اپنے انٹرسٹ میں کام کرتا ہے. اب امریکہ کے 3 انٹرسٹ ہیں پاکستان میں. ایک تو یہ ہے کہ ہماری ایک بہت بڑی فوج ہے جو اویلیبل ہے, جو استعمال ہو سکتی ہے, جو ان کے کام آ سکتی ہے اور آتی بھی ہے. دوسرا ہم نیوکلیر پاور ہیں, اگر ہم اپنا ویٹ جس طرح بھی ڈالیں گے وہ ایک بہت وزنی ہمارا ایک ہے دیکھیں. اور تیسرا یہ ہے کہ چائنا ہمارا دوست ہے, ہم بڑی آسانی سے چائنیز کیمپ میں جا سکتے ہیں. تو یہ تینوں جو ہماری اسٹرینتھس ہیں, امریکہ جو ہے وہ کسی صورت میں ہمیں ناراض نہیں کرنا چاہتا. اب امریکہ کی نظر آ رہا ہے کہ ان لوگوں سے جن سے وہ پہلے ڈیل کرتے رہے ہیں ذاتیات میں اور چند کوڑیوں میں, جن کی وہ لائلٹیز ون کرتے رہے ہیں, اب وہ کوڑیوں سے بات آگے چلی گئی ہے. اب ایسے لوگ آ رہے ہیں اوپر جو نیشنل انٹرسٹ میں کام کرتے ہیں,
اور دوسرا ڈونلڈ ٹرمپ کا بھی میں آپ کو یہ بتاؤں کہ وہ بھی بڑے سمجھدار ہیں, وہ واحد امریکن صدر ہیں جو جنگ میں نہیں گئے, ورنہ ہر امریکن صدر جو ہے وہ جنگ میں گیا, وار میں گیا ہے. ٹھیک, وہ چائنا کی طرح وہ اپنے مسل ضرور فلیکس کرتے ہیں, بلکہ انہوں نے ایک جنگ ختم کی ہے, ایک جنگ انہوں نے افغانستان والی ختم کی ہے, یہ بھی کریڈٹ ختم کی بالکل. اور نارتھ کوریا سے بھی انہوں نے وہ اپنا مسل ضرور فلیکس کرتے ہیں, اگلے کو دکھا دیتے ہیں کہ جی ہم یہ کر سکتے ہیں, مگر پھر آخری وقت کرتے نہیں ہیں. چائنا بھی یہی کرتا ہے. دیکھیں نا, جنگ کسی چیز کا حل نہیں ہے. جنگ سے وہ کہتے تھے نا گاندھی کے, an eye for an eye makes the world more blind. سو ہم نے, اور ویسے بھی دنیا میں اتنے مسائل ہیں کہ جنگ نہ کبھی حل تھا نہ ہوگا, اور مسائل میں اضافہ ہی کرتا ہے. تو ٹرمپ جو ہے نا بزنس مین ہے, وہ نقصان کا سودا نہیں کرتے. اور ان کو پتا ہے کہ پاکستان کا پوٹینشیل بہت ہے, اگر یہ ہمارے ہاتھ سے نکل گیا, اتنی بڑی آبادی ہے, نیوکلیر پاور ہے, اتنی بڑی فوج ہے, چائنا ان کے ساتھ ہے, چائنا تیار ہے ان کو مدد کرنے میں, ہمیں تو مسئلہ ہی کوئی نہیں. دیکھیں نا, اگر ہم چائنیز کیمپ میں چلے جائیں تو ہم بڑے آسانی سے ہمارے کافی مسئلے حل ہو سکتے ہیں. اب وہ آپ نے دیکھا ہوگا ارجنٹینا والے آئے تھے, وہ اپنا کرنسی سواپ کرنا چاہتے ہیں. دے وانٹ ٹو سواپ دیئر کرنسی, اپنا ساروں کی ایکسٹرنل ڈیٹ ختم ہو جائے گی. ہم بھی کر سکتے ہیں, ہماری ایکسٹرنل ڈیٹ ساری ختم ہو جائے گی, ہم سارے کرنسی سواپ کر دیں. چائنا ہمارے جو ڈالر ہیں وہ پے آف کر دے, ہماری ایکسٹرنل ڈیٹ ختم ہو جائے گی, اور وہ پیسہ چائنا یہاں انویسٹ کر دے اپنے پروجیکٹس میں, تو معاملہ حل ہو جائے گا. تو یہ کہنے کا مطلب ہے کہ یہ امریکہ کو اس بات کا پتہ ہے کہ وہ اقبال بھی کہتے تھے مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی, انہوں نے بھی کہا تھا واقعی یہ مٹی بڑی زرخیز ہے, صرف نم ہونے کی بات ہے, یہ نم اگر ہو جائے نام نہیں ہونے دیتا. تو بیسیکلی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ چینج آف ہارٹ آپ کو لگ رہا ہے امریکن پالیسی میں, کہ انہوں نے یہ دیکھ لیا ہے کہ جو ہم نے پلان بنایا تھا, جو رجیم چینج آپریشن ہم نے ڈیزائن کیا تھا, جو کہ مکمل طور پہ ایگزیکیوٹ کیا گیا ہماری طرف سے, وہ فلاپ ہو چکا ہوا ہے. یہ جو تحفے آئے ہیں ان سے ڈیلیور نہیں ہو پا رہا, تو آج آ کے اب صرف اور صرف ایک ہی آپشن رہ گئی ہے کہ عمران خان کے ساتھ بات چیت کی جائے اور ان سے ٹرمز اینڈ کنڈیشنز جو ہیں وہ ڈسکس کر لی جائیں کہ کیسے آپ واپس آ سکتے ہیں. بالکل آپ نے اس کو سمرائز بالکل ٹھیک کیا ہے, کیونکہ دیکھیں نا وہ اپنے انٹرسٹ میں کام کرتے ہیں, ان کا نیشنل انٹرسٹ ہے, ان کا کوئی پرسنل انٹرسٹ نہیں ہے. کوئی ڈونلڈ ٹرمپ نے یہاں بزنس نہیں کرنا, یہاں آ کے پرمٹ نہیں لینی. بلکہ آج بڑا انٹرسٹنگ ہے, آج صبح میں خبریں سن رہا تھا تو وہ کہہ رہے تھے کہ جی انہوں نے اتنے تجارتی معاہدے سائن کیے ہیں سعودی عربیہ کے ساتھ, اور ساتھ یہ بھی کہتے ہیں سعودی عربیہ نے ہمیشہ ہماری مدد کی. ایک طرف تجارتی معاہدے کی بات کر رہے, ایک طرف مدد کی بات کر رہے. دیکھیں نا یہ متضاد چیزیں ہیں. اگر آپ جب آپ تجارت کی بات ہمارا مائنڈ سیٹ ہی وہ بن گیا ہے نا. آپ کو یاد ہے ایک دفعہ عمران وہاں پہ تھے امریکہ میں, میرا خیال ہے کونسل آف فارن ریلیشنز میں شاید کسی جگہ پہ وہ تقریر کر رہے تھے, تو وہ جو خاتون تھی اس نے پوچھا کہ آپ کو کتنی مدد امداد وغیرہ چاہیے, تو عمران نے کہا کہ ہمیں امداد کوئی نہیں چاہیے, ہمارے ساتھ آپ ٹریڈ. وہ پاگل ہو گئی, وہ کہتی کہ یہ کیا ہو گیا آپ کو, یعنی ان کو تو عادت نہیں ہے نا کہ یہ کسی اور طریقے سے بھی بات کر سکتے ہیں, ان کو تو پتہ ہی یہ مانگتے ہیں. بالکل ان کو اصل میں یہ جو کہتے ہیں ہماری مدد کا مطلب ہوتا ہے کہ ہمیں ٹھہرا دیں گے, مفت حج کرا دیں گے, ہمیں کیک بیگ مل جائے گی, ہمارا اکاؤنٹ بند ہو جائے گا, بڑھ جائے گا اکاؤنٹ, پیسے آ جائیں گے. یہ مدد نہیں ہوتی ہے. تجارت میں کوئی مدد نہیں ہوتی, تجارت میں میوچل بینیفٹس ہوتے ہیں. دیکھنا آپ تجارت کرتے ہیں بینیفٹ کے لیے, اور مسلمان تو دنیا میں تاجر مشہور تھے, ساری دنیا میں تجارت کا سامان لے کے جاتے تھے, بزنس کرتے تھے, ویلیو فار منی دیتے تھے. بالکل ویلیو فار منی دیتے تھے, سچ بولتے تھے, اچھا پروڈکٹ دیتے تھے, صحیح قیمت پہ دیتے تھے, ہیرا پھیری نہیں کرتے تھے. دیکھیں نا یہ تجارت ہوتی ہے. یہ کہ ہماری مدد کی. مجھے صبح غصہ آ رہا تھا, میں خبریں سن رہا تھا, تیار ہو رہا تھا آنے کے لیے کہ جی سعودی عرب میں ہمارے ہمیشہ بڑی مدد کی ہے, اور 6 معاہدے تجارتی معاہدے سائن کیے, ہمیشہ بڑی مدد کی, بہت شکریہ. مطلب ٹھیک ہے تجارت کرنا, اس کا شکریہ آپ ضرور کریں, مگر آپ کو یہ کہنے کی ضرورت ہے کہ سعودی عرب نے ہمیشہ ہماری مدد کی ہے, ہم فقیر ہیں, ہم مانگ. اور ان کے سامنے ایسے ڈاکٹر صاحب ان کے سامنے ایسے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوئے ہوتے ہیں جیسے پتہ نہیں ہم کوئی غلام ہیں, اور جناب ہمارے اندر کچھ بھی نہیں ہے. حالانکہ اگر دیکھا جائے آن پیپر بھی دیکھ لیں تو پاکستان جو ہے ایک بہت بڑا پاورفل قسم کا ملک ہے, یہ کوئی چھوٹی موٹی ریاست نہیں ہے. ہمارے جو حکمران ہیں ان کے اندر کب یہ غیرت اور حمیت آئے گی کہ وہ لوگوں کے ساتھ جب بات کریں تو آنکھیں ڈال کے بات کر سکیں. یہ سر جب آئے گی جب یہ ذاتیات سے باہر نکلیں گے, یہ تب آتی ہے جب ذاتیات سے آپ نکل کے قومی مفاد کی بات کرتے ہیں. تو اچھا دوسرا یہ کہ ہماری اکانومی بھی اتنی خراب نہیں ہے, یہ بھی پروپیگنڈا ہے. دیکھیں نا بعض لوگوں کا یہ خیال ہے ہمارے جو انفارمل
सेक्टर है वो कोई $1 ट्रिलियन से ज्यादा है। आपका जीडीपी जो है वो तो 300 $350 बिलियन भी शो करते हैं, मगर हमारी जो इकोनॉमी है वो बाद लोगों का एस्टिमेट है $1 ट्रिलियन से ज्यादा की इकोनॉमी। सी ये हर चीज को यानी ये लोग नेशन को क्रिपल करने की कोशिश करते हैं जाती मफाद के लिए, जाती फायदे उठाने के लिए। अब वो तकरीर सुने जो शहबाज शरीफ कर रहे हैं डेवोस में कि जी पाकिस्तान हर चीज खराब है, हर चीज का बेड़ा गर्क है, तो कौन आएगा भाई अगर हर चीज आप बेड़ा गर्क। एक तो वैसे डॉक्टर साहब मैं मशवरा दूंगा उनको कि उनको कोई ना तकरीर लिख के देने वाली होनी चाहिए, क्योंकि उनको पता नहीं चलता व्हाट इज ही टॉकिंग अबाउट। वो नहीं जी नहीं, सब पता है डी ट्रैक होते हैं बिल्कुल। नहीं आप ये इतने भोले बादशाह नहीं है, आप इनको सब पता है। ये पैसे कमाने के मास्टर है। वीट स्कैंडल देख लेना, इनको पैसे कमाने आते हैं और कुछ नहीं आता। ठीक, जहां इनकी किक बैक, जहां पैसे बनने होंगे वहां ये इनका दिमाग बहुत चलता है। इनका सारा फोकस जो है वो मनी मेकिंग है। और मैं ये बार बार कहता हूं, पीएमएलएन जो है ये सियासी जमात नहीं है, ये एक इंटरेस्ट की जमात है। ठीक, ये कोर्स करेक्शन नहीं चाहते। इनको पता है कि ये पैसे किस तरह कमाए जाते हैं। ठीक, ये कोई पॉलिटिकल एंटिटी नहीं है। पॉलिटिकल एंटिटी पाकिस्तान में दो ही हैं जो मैंने अपनी जिंदगी में देखी, पीपल्स पार्टी और एक पीटीआई, बस। बाकी पॉलिटिकल एंटिटीज कोई नहीं है। और पीपल्स पार्टी को भी जब से जरदारी साहब आए हैं उन्होंने उसको पीएमएलएन बनाने की कोशिश की है और कर रहे हैं। ठीक, तो ये तो इनको सब समझ है। अब ये ना समझे कि ये बेवकूफ है, ये इनको सब चीजों का पता है। और ये फिर उसमें से अपने लिए वैल्यू क्रिएट करते हैं कि जी इतने हालात पाकिस्तान में खराब है और इतना गंद है और हम आपकी मदद कर सकते हैं, हमारे साथ आप आ जाएं, हमारे साथ मदद कर लें, तो हम आपको। आपने वीट स्कैंडल की भी बात की है, तो वीट स्कैंडल जो है इसको कैसे हल किया जाना चाहिए? मुझे ऐसे लग रहा है जैसे ये इन्होंने लेपापोती करके बस वो ठप करके जनाब इधर उधर करके तो इन्होंने अल्लाह खैर सलाह करके आगे निकल जाना है, और जो इन्होंने खाना पीना था वो चले गए होंगे खा पी के, और कुछ भी नहीं होगा आखिर। एट द एंड ऑफ द डे मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान को जो है ना वो बहुत बड़ा एक झटका लग चुका होगा। जी, अब ये वीट स्कैंडल जो है ये बड़ा सीरियस है, इससे हमारी एग्रीकल्चर तबाह हो सकती है। देखो ना, अगर आपने उससे किसान से यही करना है कि उसको एट द एंड ऑफ द डे उसको अपनी थूक लगानी है, तो वो फिर वो कुछ और काम करेगा। देखो ना, अगर वो रोटी भी नहीं कमा सकता अपने बाल बच्चों के लिए इतनी मेहनत के बाद, तो फिर क्या करेगा वो? देखे ना। और मुझे ये लग रहा है, दो चीजें जो मुझे इस वक्त नजर आ रही हैं और ये बड़ी खतरनाक हैं कि एक तो ये एग्रीकल्चर को भी ये कॉर्पोरेटाइज करने की कोशिश कर रहे हैं। ये एग्रीकल्चर को ये उस तरफ ले जा रहे हैं कि ये भी कंट्रोल हो जाए। और इंडिया में भी जो किसानों ने इतने हड़ताल की और बहुत शोर मचाया, वो भी ये कोशिश कर रहे थे मोदी साहब, मगर उन्होंने इंडिया में नहीं होने दी। उन्होंने उस चीज को रोक लिया। तो ये जो कॉर्पोरेटाइजेशन है, और वही प्लेयर्स हैं, अब देख लें चीनी के वही प्लेयर्स हैं, वीट के वही प्लेयर्स हैं, हर हुकूमत में वो होते हैं, हर हुकूमत में आ जाते हैं और प्राइम मिनिस्टर के साथ बैठे होते हैं, अभी भी बैठे हुए हैं। पिछली कैबिनेट में भी बैठे हुए थे, और अभी भी बैठे हुए वही प्लेयर है, वही। तो इनको जब तक हाथ नहीं पड़ेगा और जब तक ये ठीक नहीं होंगे, इनको हाथ जो है डॉक्टर साहब वो तब पड़ेगा ना जब आपके इदारे मजबूत होंगे। जो इदारे हैं उनकी, तो पुलिस की आपने देखे ना हालत क्या बन चुकी हुई है। क्या वो उनको जो ख्वाजा सराह हैं वो भी आके जूते मारे हैं। पहले इन्होंने यूनिफॉर्म वालों से जूते खाए, अब बगैर यूनिफॉर्म वालों से जूते खाए। और ये इदारे जो हैं जिन्होंने लॉ एंड ऑर्डर क्रिएट अपना उसको ठीक करना है, उन्होंने बाकी चीजों पे काम करना है। एफआईए वगैरह को देखें, अब जिस तरह की ये स्कैंडल्स हैं, नैब को देखें, नैब चुप करके सोया हुआ है, कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा। ये जो पुलिस वाला मामला हुआ है, पुलिस की तरह मुझे बताएं कि क्या इनको मुझे हंसी इस बात पे आ रही है कि मैं जब अमेरिका गया तो उस वक्त ईरान का क्राइसिस चल रहा था, जो इन्होंने हॉस्टेजेस पकड़े हुए थे। तो वो कई दफा हमें भी रोक लेते थे अमेरिकन कि तुम ईरानी हो, तो हम उनको फिर प्यार मोहब्बत से कहते नहीं यार हम ईरानी नहीं, हम तो पाकिस्तानी हैं। तो मेरे एक कजन थे, वो अभी भी रहते हैं अमेरिका में, तो वो बहुत औखे हो जाते थे। वो पकड़ जाते थे, वो कहते थे तुम क्यों कौन हो पूछने वाले, हम कहाँ से, नन ऑफ योर बिजनेस, इतना बड़ा वो सख्त जवाब देते थे। तो मैंने अपने भाई से कहा, मेरे बड़े भाई से मैंने कहा ये इतना औखा क्यों होता है? तो मेरे भाई कहने लगे ही इज नथिंग टू लूज। तो मैं ये पैगाम देना चाहता हूँ आपके प्रोग्राम से कि खुसरे जो है दे हैव नथिंग टू लूज, तो खुसरों को कभी हाथ ना डालें,
खुसरों की मार से बचें, बिकॉज दे हैव नथिंग टू लूज। फिर खुसरों से तो फरिश्ते भी जो है ना, वो भी एक तरीके से डील करते हैं, बिकॉज दे हैव नथिंग टू लूज। और उन्होंने साबित कर दिया, देखा ना, और उन्होंने इन्होंने साबित किया कि कम से कम बिल्कुल उनके अंदर एक रेजिस्टेंस थी, उन्होंने साबित किया बिल्कुल कि वो रूल के ऊपर खड़े हो गए, और उनके अंदर इत्तेफाक हमें नजर आया, जो कि हमारे बिल्कुल जनरली हमारी पॉपुलेशन में नहीं होता। बिल्कुल। और बिकॉज एंड देन दे फाइट टू द एंड। ठीक, यस, ये जो है ना, उन्होंने माफी ये मंगवाई है। हाँ, वो ये दे फाइट टू द एंड। वो एक शेर मैं पढ़ दूं, मेरे मेरे हमारे क्लास फेलो थे, वो भी शायरी करते थे, अच्छे शायर थे। तो उनका एक शेर था, या रब मैं तेरे दोजख से नहीं डरता। थोड़ा ब्लास्फेमस है थोड़ा, कहते हैं, या रब मैं तेरे दोजख से नहीं डरता, क्या डरे मौत से जो मरे नहीं मरता। हाँ, जो मरे नहीं मरता। या वो मौत से भी ये नहीं डरता, जो हाँ, मरे, जो तो बेचारा बात पहले ही बात मरा तो हुआ ये है है। ना। हाँ, जो पहले ही मरा हुआ है, लेकिन वो हमने देखे ना, हमने ये मुआशरे के जो हमारे जो तबकात है, मेरा ख्याल है कि ये भी इस हवाले से एक इसमें ये भी पॉइंट आता है कि ये जो लोग हैं जिनको हमने अपने मुआशरे में पीस के उनकी तबाही फेर के रख दी हुई है। आप देखें कि जो पुलिस है, उसकी हाई हैंडेडनेस का अंदाजा लगाएं कि वो फॉर ग्रांटेड लेते हैं इन लोगों को। अच्छा, भी उसके साथ ज्यादती कर दी, उसके साथ तबाही फेर दी, उसको लोग सरेआम उसके साथ जरा बिहेव करना शुरू कर दिया, तो ये भी हमारे मुआशरे के ऊपर एक बहुत बड़ा क्वेश्चन उठता है कि हम कैसे इन लोगों को बिल्कुल। डील करते देखिए जी, ये जो हमारी पुलिस है ना, मैं कंपेयर करता हूँ इजराइल की पुलिस के साथ। हैं। जो इजराइल की पुलिस है, वो दो किस्म के लोगों से डील करती हाँ, एक तो है। एक अपने वो उनके और एक लोग पुलिस के। जो इजरायली सिटीजन है, जो उनको कॉन्स्टिट्यूशनल कवर है, उनके साथ वो बदतमीजी नहीं उनके साथ करती, ठीक रहते हैं। हाँ, उनके साथ उनके ठीक ठीक रहते रहते हैं। और दूसरे फलस्तीनी हैं जिनके कॉन्स्टिट्यूशनल कवर नहीं है। हमारी जो पुलिस है, वो हमें फलस्तीनियों की तरह ट्रीट करती हैं। हाँ, है, यानी आइन जो है, उसकी प्रोटेक्शन जो है, वो हमारे अदारे एक्सेप्ट नहीं करते। और ये बहुत बड़ा हमारा अलमिया है कि वी आर बहुत बड़ा। नॉट अंडर द प्रोटेक्शन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। ईरानी सिटीजन हैं, ईरानी और सॉरी इजरायली सिटीजन हैं अंडर द प्रोटेक्शन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। और इजरायली पुलिस जो है, वो बिहेव करती है, मगर हमारी जो पुलिस है, वो आइन कानून को नहीं मानती, वो अंग्रेज के कानून को मानती है, वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट को मानती है। अब तक सी वो उसी डगर पे चले आ रहे हैं, चले आ उसी पे चलते जा रहे हैं। इसलिए मैं बार बार कहता हूँ, ये पुलिस नहीं ठीक हो सकती, ये नहीं। इसकी इसको हाँ, अब रिस्ट्रक्चर, इसको रिस्ट्रक्चर करना दोबारा पड़ेगा। रेज करना पड़ेगा। हाँ, और खास तौर पे अभी जो कराची की पुलिस के बारे में खबर वैसे आई है, बड़ी अजीब सी खबर है कि न्यूयॉर्क पुलिस जो एनवाईपीडी है, उसने ऑफर किया है जी कि हम कराची की पुलिस को ट्रेन करते हैं। तो मैं सोच रहा था कि अगर उनकी ट्रेनिंग इन्होंने की, तो उनको अपने तो पहले ये है कि अपने मोबाइल वगैरह लाने से पहले सोच लेना चाहिए कि वो यहाँ पे अगर पाकिस्तान आएंगे इनके पास, तो उनके मोबाइल, उनके पर्सेज वगैरह, वॉलेट्स वगैरह, ये सारे के सारे वो ट्रेनिंग के दौरान ही कहीं गायब ना हो जाए। ये तो ट्रेनिंग करते करते कुछ और ही ना मसला हो जाए। अच्छा, आखिर में डॉक्टर साहब मुझे ये बताएं कि मई 9 आ रहा है, और मई जी 9 के ऊपर ज़ाहिर है कि एक मुख्तलिफ किस्म के जो नैरेटिव्स हैं वो चल रहे हैं, और उसमें आप क्या समझते हैं कि ये जो मई 9 है, अब क्या आप समझते नहीं है कि टाइम आ गया हुआ है, इट्स हाई टाइम नाउ टू रिवर्स इट, और लोगों को बताया जाए कि जी चलें, जो कुछ भी हो गया, लेट्स मूव ऑन, और जो लोग अंदर हैं उनको छोड़ा जाए, और उनको अपनी ज़िंदगियों के अंदर जाने की इजाज़त दी जाए, और इमरान खान को भी रिहा किया जाए, और सब लोग जो हैं वो रिहा हों, ताकि पाकिस्तान जो है वो आगे बढ़ सके। आइडियल सिचुएशन यही है, आप जो बात कर रहे हैं, होना यही चाहिए। अगर हम एक अक्लमंद कौम है, तो हमें यही करना चाहिए। कौमों की तारीख में ऐसे मामलात आते हैं, मगर वो कौमें अपना शरादा नहीं बिखरने देती, और इन दी एंड नेशनल इंटरेस्ट में एवरीबॉडी कम्स ऑन द टेबल। और मैंने पिछले अपने आर्टिकल में भी ये लिखा था कि अयूब खान ने भी आखिर में राउंड टेबल कर ली थी, सबको बुला लिया था, मुजीबुर रहमान को भी वो ले आए थे राउंड टेबल पे रहा करके। तो आइडियली तो यही है कि ये हो, मगर अनफॉर्चुनेटली जो डंडे वाले होते हैं, वो हर चीज का हल डंडे के जरिए से ढूंढने की कोशिश करते हैं। जब तक डंडा उनको नहीं पड़ता, उनको समझ नहीं आती। वो कहते हैं, डंडा वो पीर कैसे मुझ पढ़ेगा? डंडियां दा, वो बिगड़े कैसे तिगड़ियां पढ़ेगा? दा। मसला तो ये है ना। डंडा वो कैसे? नहीं पढ़ सकता है, बिल्कुल। ये आप बिल्कुल, मैं बाहर आपके इंटरव्यू में आपको मैं मैसेज दे रहा हूं कि ये अब ये डंडा पढ़ सकता है। ये डंडे की तरफ अगर हम चले गए, तो ये डंडा पड़ेगा। ईस्ट पाकिस्तान में डंडा नहीं पड़ा था? क्या था ईस्ट पाकिस्तान में? क्या था बताए ना आप? डंडा ही था। जब डंडे के सामने डंडा आया, तो फिर वही। जिसका डंडा बड़ा था वो जीत गया, जिसका डंडा छोटा था उसको सरेंडर करना पड़ा। पॉइंट ये है कि जब डंडे से मामला आ जाए, तो फिर डंडों की लड़ाई होती है,
اور یہ نہیں ہونا چاہیے. ہم ایک سویلائزڈ قوم ہے, سویلائزڈ نیشن ہے, اور ہم ایک آئینی ڈیموکریسی ہیں, جمہوریت ہیں. اور جو بات اصل جو چیز جو ڈسکس ابھی تک نہیں ہو رہی وہ یہ ہے کہ فوج نے بیرکس میں کس طرح جانا. دس از دا مین ایشو وچ ہیز ٹو بی ڈسکسڈ. اور میں بارہا ہر پلیٹ فارم پہ یہی کہتا ہوں کہ یہ اصل چیز جو ہے وہ یہ ڈسکس ہونے والی ہے. اب وہ کہتے ہیں جی ہمارا کوئی رول نہیں ہے, چلے مان لیتے ہیں آپ کا کوئی رول نہیں ہے. اچھا جی آئے ٹیبل پہ بیٹھیں کہ آپ کہتے ہیں آپ کا کوئی رول نہیں ہے, ہمیں بتا دیں کہ آئندہ آپ کا رول کیا ہوگا, آپ نے کس طرح آپریٹ کرنا ہے, کیا آپ کا ایمبٹ ہوگا, آپ بیرکس میں کس طرح رہیں گے, کیا آپ کی حدود ہے, کس طرح آپ نے آپریٹ کرنا ہے. دیکھیں نا, تو دس ہیز ٹو ہیپن. اصل چیز یہ ہے کہ سول سپرمیسی, رول آف لا اینڈ کانسٹیٹیوشن, دیٹ از دا وے فارورڈ. اور اس کے ٹی او طے ہونے چاہیے. بالکل. اور اس کے لیے جو ابھی آ بھی رہے ہیں, جو ملے ہیں ایمبیسڈر امریکن عمر رئیس کو, اچھا سائن ہے. انہوں نے بھی ریئلائز کر لیا ہے کہ اب ہمارا ڈنڈا کمزور ہے. جن پہ ہمیں تکیہ تھا جس ڈنڈے پہ, وہ ڈنڈا جو ہے وہ اب نہیں چل سکتا. تو لہٰذا بہتر یہی ہے کہ ڈنڈوں کی لڑائی ختم ہو اور ٹیبل پہ بیٹھ کے فیصلہ کیا جائے, تاکہ ہمارا انٹرسٹ جو ہے وہ واچ ہوتا رہے, یہ نہ ہو کہ یہ ہمارے ہاتھ سے نکل جائے. بالکل. تو میرا یہ خیال ہے کہ یہ ہاتھ سے نکل سکتا ہے اور اس کو ہم نہیں نکلنے دینا چاہیے. بھٹو صاحب نے 79 میں 2 باتیں کہی تھی. انہوں نے کہا تھا اگر مجھے پھانسی ہو گئی تو دریائے سندھ کا پانی لال ہو جائے گا اور ہمالیہ روئیں گے. تو یہ اب بھی ہو سکتا ہے. 79 میں نہیں ہوا تھا. اس وقت جو فورسز آف چینج تھیں وہ کمزور تھیں, وہ ڈس آرگنائز تھیں. اس وقت فورسز آف چینج اسٹرانگ ہیں, آرگنائزڈ ہیں. ان کو روکنا مشکل ہے. اور خدا نخواستہ اگر یہ چیز ہوگی تو واقعی دریائے سندھ کا پانی جو ہے وہ لال ہو سکتا ہے. تو اللہ تعالیٰ اسے شارٹ آف دیٹ میرا خیال ہے کہ ہمیں عقل دے اور ہمیں ہوش کے ناخن دے. اللہ کرے کہ سب لوگ مل کے اس کا کوئی حل نکال سکیں. ڈاکٹر صاحب کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ پھر آپ سے رابطہ رہے گا جی. تھینک یو ویری مچ. آپ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ بس میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جی افہام و تفہیم آن دا ٹیبل, کانسٹیٹیوشن, رول آف لا, بس دس از دا وے فارورڈ. اینڈ آرمی بیک ان دا بیرکس. ہر ادارہ اپنے ایمبٹ میں کام کرے. فوج کا بیرک سے باہر کوئی اب رول نہیں ہونا چاہیے. ہم نے بہت کر کے دیکھ لیا اور یہ ان کے لیے بھی نقصان دہ, ملک کے لیے بھی نقصان دہ, اور ان کے خود اپنے لیے بھی نقصان دہ. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر. تھینک یو ویری مچ جی. جلدی ملاقات. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. وہی کہتے تھے